بسم اللہ الرحمن الرحیم فبأی آلاء ربکما تکذبان، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ انہی نعمتوں کا استعمال کرتے ہوئے آج ہم بنائیں گے نرگسی کوفتے۔ تو ویڈیو کو آگے دیکھنے سے پہلے میرے چینل ندا اپی کے پکوان کو سبسکرائب اور ویڈیوز کو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ آئے ہم آج کی ریسیپی کی طرف چلتے ہیں۔ نرگسی کوفتے بنانے کے لیے ہمیں چاہیے چکن قیمہ، آنین پیسٹ، ٹومیٹو پیسٹ، ہری مرچ، ہرا دھنیا پیسٹ، لہسن ادرک پیسٹ، ابلے ہوئے انڈے، گرم مسالہ، روسٹڈ زیرہ اور دھنیا، بلائی، قورمہ مسالہ، دہی، سرخ مرچ، ہلدی، دھنیا پاؤڈر، نمک، گرم مسالہ پاؤڈر، زیرہ، دھڑی مرچ، کالی مرچ، آئل، اور گارنشنگ کے لیے کٹا ہوا ادرک، ہرا دھنیا اور ہری الحمدللہ مسالے اچھی طرح سے مکس ہو گئے ہیں۔ ہلکی
लेंगे और उसमें साबुत गर्म मसाला डाल देंगे। अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत जबरदस्त है। और वीडियोस को लाइक कमेंट शेयर जरूर किया करें।